بسم اللہ الرحمن الرحیم عرصے سے میری خواہش تھی ایک بہت زمانہ پہلے میں نے دو جلدوں پر مشتمل تربیتی نصاب کے نام سے ایک کتاب مرتب کی تھی پھر اس کے بعد تصنیفات آتی رہیں آتی رہیں آتی رہیں رہی تصنیفات اور نئی کتب آتی رہیں لوگ پڑھتے رہے ان کے دورے بھی ہوتے رہے ان کے دروس ہوتے رہے اسباق ہوتے رہے تو وہ پس منظر میں چلی گئیں کیونکہ بہت سارا اور نیا میٹیریل پڑھنے کے لیے آ گیا اب سٹل میری یہ خواہش تھی کہ لیٹسٹ ایک ایسی چیز تیار کر دوں جو تحریک منحج القرآن کے ہر رفیق ہر کارکن ہر رکن اور ہر وابستہ کے لیے خواہ علماء علما کونسل میں ہے خواہ تنظیمات میں ہے خواہ و ایم ایس ایم میں ہے یوتھ لیگ میں ہے ویمن لیگ میں ہے خواہ و طالب علم ہے جامعات کا نظام المدارس کا جامعہ اسلامیہ منحج القرآن کا یا اس سے ہٹ کر آپ کے دروس کا سامع ہے جہاں جہاں بھی میری خواہش تھی کہ ہر ایک کے لیے ایک معین نصاب بنا دوں تو میں انتظار میں تھا وہ وقت آ گیا ہے اب میں نے تحریک مناج القرآن کا یہ نصاب بنا دیا ہے ایک کتاب آ گئی ہے اور ایک کتاب انشاءاللہ شاء اللہ ابھی درس ختم سید البخاری میں چھپ کر آپ کے ہاتھ میں ہوگی دو کتابیں یہ تحریک مناج القرآن کا نصاب ہوگی جو آ گئی ہے چھپ کر بطور نصاب بطار کر رہا ہوں وہ ہے الباسم من خلق النبی الخاتم یہ چار جلدوں کی کتاب جو عربی اور اردو ترجمے کے ساتھ ہے جس میں تمام اخلاقیات یات کور ہو جاتی ہے اخلاقیات اس میں جملہ زندگی کے معاملات اور تعلقات آ جاتے ہیں انسانوں کے انسانوں کے ساتھ معاملات اور تعلقات کور ہو جاتے ہیں اخلاقیات محمدیہ کی روشنی میں تو ایک یہ کتاب میں اناؤنس کر رہا ہوں یہ آج سے تحریک مناج القرآن سے ہر وابستہ شخص کے لیے لازمی نصاب ہے کوئی ایک شخص ایسا نہیں ہو جس نے اول تا آخر اس کو نہیں پڑھا اور ایک بار نہیں سو بار نہیں پڑھا ختم ہو جائے پھر شروع کر دے ختم ہو جائے شروع کر دے زندگی کے آخری سانس تک یہ مستقل نصاب ہے یہ انسانی زندگی کے تمام معاملات اور باہمی تعلقات کو سمارتی ہے انسان کو اچھا انسان بناتی ہے اور انسان انسان کے ساتھ کیسا ہو یہ سبق سکھاتی ہے یہ کتاب یہ اخلاق کی یاد پر ہے اب دوسری کتاب وہ روحانی یاد پر ہے اور وہ بھی قرآن اور حدیث کی کتاب ہے صرف اس میں بھی حکایات نہیں ہیں یہ اخلاق کی یاد پر ہے دوسری دو جلدوں کی وہ کتاب ہے دو جلدوں میں وہ روحانی یاد پر ہے اور الباسم سکھاتی ہے کہ انسان انسان کے ساتھ کیسا ہو اور اگلی آنے والی کتاب سکھائے گی کہ بندہ خدا کے ساتھ کیسا ہو ار الباسم انسانیت سکھاتی ہے انسانیت اور اگلی کتاب بندگی سکھاتی ابدیت سکھاتی اس میں ہمارے مشن کے پورے دس کے دس آداف بھی کبر ہو جائیں گے یہ پینڈنگ چل رہا تھا آداب عشرہ تو تحریک مناج القرآن کا یہ نصاب میں نے مکمل کر دیا چار جلدیں یہ ارود الباسم اور اگلی کتاب جو آ رہی ہے اس کا نام سن لیں رودت من الزہد والتزکیت تزکیت <تصفح> یہ نیچے آئے گا تو جنت کے باغات میں سے ایک خوبصورت باغ ہے جو من کی صفائی کر دیتا ہے اور اللہ کے ساتھ تعلق کو خوبصورت کر دیتا ہے یہ کتاب کا معنی ہوگا ٹائٹل <تصفح> ایک ایسا باغ جنت ہے یہ کتاب جنت کا ایک ایسا باغ ہے جو من کی صفائی کرتا ہے اور بندے کو مندگی سکھاتا ہے اللہ کے ساتھ تعلق کو عمدہ اور حسین کرتا ہے یہ دو جلدوں میں آ رہی ہے یہ دو کتابیں تحریک منہاج القرآن کا نصاب ہے ہر شخص اگر اس کی زندگی میں وہ سو بار بھی پڑھ سکے سو بار پڑھے یعنی جو شخص ان کتابوں کو ہر روز نہیں پڑھتا ازبر نہیں کرتا وہ منہاج القرآن کا رفیق نہیں ہے اس کا کوئی تعلق مناج القرآن سے نہیں ہے وہ ہماری رفاقت سے خارج ہے اس کا فام جھوٹا فام ہے وہ دجل اور فریب ایسی معتبری ہے مفت کی ان کتابوں سے اس کا من سمرنا ہے اس کا ذہن بدلنا ہے اس کی سوچ بدلنی ہے عمل بدلنا ہے اخلاق بدلنا ہے اس کا طرز زندگی بدلنا ہے اور یہ تبدیلی اگر زندگی میں نہ آئے تو مناج القرآن سے وابستگی بے معنی ہے یعنی جو تصوف پہلی دوسری تیسری چوتھی صدی ہجری میں تھا قرون اولا میں اور صلف صالحین میں وہ قرآن اور حدیث کے ذریعے اس میں جمع کر دیا کہ بندے کا تعلق اللہ سے کیسے سنبھرے بندگی کیسے درست ہو من کیسے صاف ہو اللہ کے تعلق اس کا نام بڑا خوبصورت تھا میرے دل میں رودۃ الرحان رکھا ہے میں نے آگے تو پھر علمی نام لمبا ہو جاتا ہے مختصر دو لفظی ہوتا ہے جیسے رود والباسم یہ رودۃۃ الريحان یہ آ جائے گی یہ بھی ترجمے کے ساتھ دو جلدوں میں ہے یہ دو کتابیں اب تحریک منہاج القرآن کا نصاب ہے نظامت دعوت والے سن لیں اور رود الباسم ابھی شروع کر دیں اب سبق بھی اس پہ کریں علماء ہمارے نظامت دعوت و تربیت کے جیسے ایک طویل زمانے تک المنا جو سبھی کا درس چلتا رہا ہے جہاں اس کی ضرورت ہو وہ کریں مگر اب اس کا سب کن درس ہونا چاہیے اور رود الباسم کا چھوٹے حلقات میں بھی چونکہ ترجمہ کے ساتھ ہے جو عربی نہیں پڑھ سکتے وہ صرف ترجمہ پڑھیں یہ آج سے آپ کی زندگی کا نصاب ہے یہ عرصہ دراز سے یہ کام میرے پینڈنگ پڑے تھے اہداف عشرہ کے نام سے مختلف ناموں سے کیے ہوئے تھے کام اور ماہر جو سنن میں کیے تھے مختلف کتب میں تو میں نے چاہا کہ یہ نکال کے ابواب مرتب کر کے تو میں یہ نصاب دے دوں اب ویمن لیگ بھی اس کے درس آج سے شروع کر دیں گے ایم ایس ایم میں یوتھ لیگ میں علماء کونسل میں نظام دعوت میں تربیت میں اجتماعات میں حلقات میں کالجز میں نیچے تک گھروں میں درسوں یہ کتاب آپ کے، ہر گھر میں ہر شخص کے پاس ہونی چاہیے ایک عرفان القرآن اور انگلش میں دا مینیفیسٹ قرآن جیسے تیسری المینار جو سوی ار ایک کے پاس ہوتی تھی چوتھی الرود الباسم پانچویں رودت الرحیح تو یہ دو کتابیں بطور نصاب ہیں قرآن مجید پڑھیں عرفان القرآن وہ نصاب ہے آپ کا قرآن مجید بار بار پڑھیں اور یہ دو چیزیں جو ہیں وہ باضابطہ نصاب کا حصہ ہے رود الباسم سے شروع کر لیں یعنی ہر جگہ جہاں کوئی سبق دینا ہے یہ تحریک ہے مناج القرآن کا نصاب ہے میں نے بتا دیا اللہ پاک کا شکر ہے کہ یہ میری خواہش عرصے سے تھی پوری ہوئی اور دوسری کتاب بھی انشاءاللہ مہینے کی بات ہے دو مہینے کی تو اس کے اندر آ جائے گی چپ کے آغاز کروا دیں آپ سے مراکز علم میں جو نصاب آپ کا پہلے ہے وہ تو چلتا ہے مگر جو جو پڑھانے والے ہیں ان کے ساتھ یہ کتابیں شامل کر دیں ان میں جو چھوٹی چھوٹے مضمون کی عادیث ہیں جن کی بڑی طوالت نہیں ہے مختصر ہیں موصلی مختصر لی ہیں وہ مراکز ان کی کلاسز میں بھی یہاں سے پڑھائیں کہیں پوری کی پوری پڑھانی ہوتی ہے وہاں پورا سبق چلتا رہے کہیں منتخب پڑھانا ہوتا ہے انہیں میں سے منتخب پڑھائیں مگر ہر جگہ یہ دو کتابیں آپ کے کام آئیں تنظیمی امور اور تربیتی امور کے لیے یہ دو کتابیں آپ کے لیے مشعل راہ ہوں ماشاء اللہ ان سے نور رہنمائی ملے گی آپ کے اخلاق سوچ طرز عمل طریقہ برتاؤ ان کو پڑھیں ان سے سیکھیں ان کے دل و دماغ میں بٹھائیں ان کو زندگی میں داخل کریں عمل کریں خود کو ان دو کتابوں کی روشنی میں بدلیں اور ان کو پریکٹس کریں اپنی لائف یہ نہیں کہ مناسب پر بیٹھے ہیں جی میرا کام تو فورن افیئرز کو ڈیل کرنا ہے میں تو خط لکھتا ہوں باہر کی تنظیمات کو تو یہ تو نظامات دعوت والے پڑھیں یہ کوئی بات نہیں یہ دھوکا ہے مشن کے ساتھ میرا کام تو ثانیہ مورا ڈاؤن کے کیس کو ڈیل کرنا ہے تو یہ پھر باقی لوگ پڑھیں نہیں دھوکا ہے میرا کام مناج القرآن کے اسٹیٹس کو ڈیل کرنا ہے ہاں؟ یہ کوئی اور پڑھے میرا کام تنظیمات کو ڈیل کرنا ہے میرا کام ڈویلپمنٹ کو ڈیل کرنا ہے میرے پاس پریس پبلیکیشن ہے میرے پاس تو انتظامات ہیں احتکاف کے اور میلاد پاک یہ تو دوسروں کا کام ہے پڑے تو اس دھوکے سے نکل جائیں اپنے آپ کو دھوکا دینا مشن کے ساتھ دھوکا کرنا اگر ہم خود نہیں بدلتے تو یہ دھوکا ہے میرا کام اکاؤنٹس کو ڈیل کرنا ہے کرتے رہیں باہر میں جائیں آپ کے اکاؤنٹس باڑ میں جائیں ساری چیزیں اگر آپ خود نہیں بدلے آپ کے اندر یہ نور پیدا نہیں ہوا آپ کی سیرت و کردار میں زبان میں بول چال میں ملن میں چلن میں کردار میں طرز عمل میں یہ چیزیں نہیں جلکتی تو پھر میرے نزدیک تالے لگا دیں دفتروں کو بھلے آگ لگا دیں مجھے سروکار اگر آپ کے چال چلن اور سیرت و گفتار اور سوچ میں اور برتاؤ میں اللہ کے ساتھ تعلق اور انسانوں کے ساتھ تعلق میں یہ نور نہیں آتا پھر آپ کی مرضی ہے چاہے دفتروں میں بیٹھے کرسیاں میز ہیں نہ بیٹھے میرے لیے کوئی دلچسپی نہیں تو میں ایسے لوگ نہیں دیکھنا چاہتا جن کے اندر اندھیرا ہو اور لوگوں کو روشنیوں کو سبق دے رہے ہوں من میں تاریکی ہو لوگوں میں نور پھیلا رہے ہو یہ میری سمجھ سے باہر ہے من میں بدخلقی ہو تنگ دلی ہو اور لوگوں کو بھست اور اخلاق کے درس تقریریں کر رہے ہوں یہ دھوکا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے زندگی میں جو زبان سے کہتے ہیں وہ اندر بھی ہونا چاہیے جس کی تبلیغ کرتے ہیں اس پر عمل ہونا چاہیے جو ظاہر بتاتے ہیں لوگوں کو وہ خود اپنے آپ کو ہونا چاہیے اللہ پاک برکت دے اور اپنا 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 فریضہ کامیابی اور کامرانی سے ادا کریں آپ آقا علیہ السلام کے میسج کے نمائندے ہیں سکسیسرز ہیں حضور علیہ السلام کے مشن کے دین کے اور آپ کے پیغام کے امانت دار ہیں حاملین ہیں وارثین ہیں اللہ پاک اس کا حل بنائے اور آپ کی مساعی قبول کرے اور برکتوں سے نوازے و ما الْبَلَاغِ وَالسَّلَامُ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ